آپ بی بی سی اردو سروس کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں اور اب وقت ہوا ہے ہمارے ہفتہ وار سلسلے کلک کا۔ ٹیکنالوجی نے انسانوں کو ایک دوسرے کے نزدیک لانے کے لیے بہت اہم کردار ادا کیا ہے، لیکن کیا بیرون ملک زبان سمجھنے کا مسئلہ بھی ٹیکنالوجی حل کر سکتی ہے؟ دیکھیے آج کے کلک میں۔ ٹیکنالوجی معیشت اور ثقافت کے بیچ فاصلوں کو ختم کر کے دنیا کو چھوٹا بنا رہی ہے، لیکن ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو ترجمے میں گم ہو جاتی ہیں۔ ایپس اور ویب سائٹس اس کام میں مسلسل مصروف ہیں کہ مترجم کو بہتر سے بہتر بنایا جائے، لیکن کیا مؤثر، تیز اور آسان ترجمہ کبھی ممکن ہو سکے گا؟ اس کی تفصیل تھوڑی دیر میں، پہلے ٹیکنالوجی کی دنیا سے ٹیک راؤنڈ اپ۔ میسیجنگ کی سہولت واٹس ایپ نے وائس میسیجنگ کا اعلان کیا ہے۔ صارفین اب ایپ کو کسی بھی اسمارٹ فون پر استعمال کر کے آواز میں غیر محدود پیغامات بھیج سکتے ہیں۔ واٹس ایپ اپنے صارفین سے سالانہ 99 سینٹ یا 64 پینس لے کر معاوضہ کماتا ہے۔ اس عمل سے واٹس ایپ اب فیس بک میسنجر، ویب چیٹ، واکسر اور بی بی ایم کے ساتھ ہم آہنگ ہو چکا ہے، جو پہلے ہی یہ سہولت فراہم کرتے ہیں۔ امیزون کے بانی اور چیف ایگزیکٹو آفیسر جیف بیزوس نے واشنگٹن پوسٹ اخبار خرید لیا ہے۔ انہوں نے اسے $250 ملین میں امیزون کے لیے نہیں بلکہ اپنے لیے خریدا ہے۔ خیال ہے کہ اسے خریدے جانے کے بعد سے پوسٹ ڈیجیٹل ورژن سامنے آئے گا اور اسے گرتی ہوئی فروخت کو بہتر کیا جا سکے گا۔ جب اس کے مستقبل کے بارے میں پوچھا گیا تو جیف بیزوس کا کہنا تھا کہ واشنگٹن پوسٹ کو نئے تجربے کرنے ہوں گے اور خود کو نئی شکل میں متعارف کرانا ہوگا۔ جنوبی کوریا کا شہر گومے وہ پہلا شہر ہے جہاں بسوں کو بجلی کی سڑکوں سے چلایا جا رہا ہے۔ دو آن لائن بجلی کی گاڑیاں یعنی اولیو بسوں کو سڑک پر موجود توانائی کی تہہ سے چلایا جاتا ہے۔ اس تہہ میں سے مقناطیسی طاقت نکلتی ہے جسے بسیں چلنے کے لیے بجلی میں تبدیل کرتی ہیں۔ یہ برقی مقناطیسیت انسانوں کے لیے محفوظ ہے اور اس ٹیکنالوجی کی وجہ سے بسوں کو رک کر بیٹری چارج کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ ٹیکنالوجی کی دنیا میں کافی ترقی ہوئی ہے، لیکن ترجمے کا مسئلہ ابھی بھی ہے۔ کیا مستقبل قریب میں اس مسئلے کے حل کی امید رکھی جا سکتی ہے؟ لندن میں 8 کروڑ شہری آباد ہیں جو مختلف زبانوں میں بات کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لندن لسانی اعتبار سے دنیا کا مختلف شہر ہے۔ ہر روز لندن میں کسی نہ کسی کے لبوں سے 100 مختلف زبانوں میں سے کوئی ایک سنی جا سکتی ہے، اور کیونکہ فاصلہ اب ایک رکاوٹ ہونے کے بجائے محض ایک زحمت بن چکا ہے، اس لیے گلوبلائزیشن یا بیک وقت مختلف زبانیں وقت کی ضرورت ہے، اور ایسی دنیا میں صرف ایک زبان بولنا کافی نہیں۔ اس لسانی سرگرمی کے دور میں سینکڑوں لوگ روایتی انداز میں مختلف زبانیں سیکھنے کے لیے کئی گھنٹے صرف کرتے ہیں۔ ان کلاس رومز میں آپ کو روایتی ایپ مہیا نہیں ہوگی، مگر جس طرح ایپس کا معیار مزید بہتر ہو رہا ہے، شاید انہیں اب روایتی طریقے کی ضرورت ہی نہ رہے۔ مگر سوال تو یہ ہے کہ کیا یہ ایپس اس کام کو صحیح طرح سر انجام دے سکیں گی؟ ریسٹورانتے کے فا پیتزا جوستو کو ویچینو۔ بات کرتے وقت ترجمے کے لیے فون نکالنا کچھ عجیب سا لگتا ہے، تو شاید کوئی پہننے والی ٹیکنالوجی ہو جو مدد کر سکے۔ یہ گوگل گلاس ہے جو کہ بظاہر اینک ہے، لیکن دراصل ایک وائی فائی کنیکٹڈ کمپیوٹر ہے۔ اس کے اندر کیمرہ اور سپیکر فون ہیں، اور یہ چھوٹی سی سکرین جو اینک لگانے کے بعد 20 میٹر چوڑی لگتی ہے۔ آپ نے اس کے ویڈیو شیئرنگ فیچر تو دیکھے ہوں گے، مگر اس وقت ہماری دلچسپی کا مرکز اس کے ترجمے کی ایپ ہے جو بہت خوب ہے۔ اس اینک اور ترجمے کی ایپس کو کام کرنے کے لیے آن لائن ہونا ضروری ہے، اور اگر آپ ملک سے باہر ہوں جب آپ کو ترجمے کی سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تو یہ ڈیٹا کافی مہنگا پڑ سکتا ہے۔ سیمسنگ 4، جس کا بےتابی سے انتظار ہے، اس میں ایس ٹرانسلیٹر پہلے سے موجود ہے۔ یہ آن لائن ترجمے کی ایپ ہے، فرق صرف یہ ہے کہ اس کی آف لائن اصطلاحات کی کتاب بھی ہے۔ یہ کتاب کئی کیٹیگریز پر مشتمل ہے اور 8 مختلف زبانوں میں کام کرتی ہے۔ اور اگر آپ مزید آسانی چاہتے ہیں تو گوگل ٹرانسلیشن ایپ اب آف لائن موڈ میں بھی دستیاب ہے، جو کسی بھی لفظ کا ترجمہ کر سکتی ہے۔ ہر زبان 160 میگا بائٹ میں ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہے، اور اگر آپ دنیا کے دورے پر جائیں تو آپ کے فون میں اسٹوریج کی کافی جگہ موجود ہونی چاہیے، مگر ہماری آزمائش میں اس کا آن لائن ورژن زیادہ بہتر تھا۔ آئی او ایس اور اینڈرائڈ ایپ اسٹورز میں آپ کئی طرح کی لغت اور ترجمے کے ایپس ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ اس زبان میں ترجمہ کرنا چاہیں جسے آپ دیکھ یا پڑھ بھی نہ سکتے ہوں، تو اس کے استعمال سے آپ سڑک کے اشارے وغیرہ کا ترجمہ کر سکتے ہیں، مگر شرط یہ ہے کہ آپ آن لائن ہوں۔
تو آپ کی ڈیوائس آپ کی بات سمجھتی ہے اور ضرورت کے وقت یہ آپ کے لیے ترجمہ بھی کرتی ہے، مگر اس مکمل صورتحال میں بھی آپ نتیجے سے کچھ مایوس ہو سکتے ہیں۔ آپ بات کا لبے لباب تو سمجھ پائیں گے، مگر کیا یہ بھی ممکن ہے کہ آپ عام بات چیت بھی کر سکیں؟ Translation, so you got two really hard problems. دراصل ترجمہ نہایت مشکل کام ہے اور اتنا سطحی نہیں جتنا آپ سمجھتے ہیں۔ کمپیوٹرز کو قواعد و زبان و الفاظ اور جملوں کی ساخت کی تو سمجھ ہوتی ہے، مگر سیاق و سباق کی نہیں۔ تو لگتا ہے کہ اسمارٹ فونز کے لیے کم از کم عام بات چیت میں زبان سیکھنے والی کتابوں کی جگہ لینے میں کافی دیر ہے۔ ابھی کے لیے مجھے لگتا ہے کہ مجھے مشق جاری رکھنی چاہیے۔ حال شما؟ حال شما؟ چطور است؟ چطور است؟ حال شما چطور است؟ It means how are you؟ کلک نوشین عباس پیش کر رہی تھیں۔ آج سیربین میں ہم نے مصر میں بدلتی صورتحال پر ایک نظر ڈالی، جہاں اخوان المسلمین کے احتجاجی دھرنوں کو ختم کرنے کے لیے سیکیورٹی دستوں نے مسلح کارروائی کی، جس میں حکام کے مطابق کم سے کم 149 افراد ہلاک ہوئے ہیں، جبکہ اخوان المسلمین نے ہلاک شدگان کی تعداد 2000 تک بتائی ہے۔ مصر کے ریاستی ٹی وی کے مطابق فوج نے قاہرہ میں حالات پر مکمل طور پر قابو پا لیا ہے، جبکہ قاہرہ سمیت کئی شہروں میں آج رات کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ سیربین میں پیش ہونے والے موضوعات اگر آپ دوبارہ دیکھنا چاہیں یا کسی موضوع پر اپنی رائے دینا چاہیں تو ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com پر آئیں۔ آپ بی بی سی اردو سروس کے ٹویٹر ہینڈل @bbcurdu کے ذریعے اپنے تاثرات ہمیں بھیج بھی سکتے ہیں، اور اگر آپ فیس بک استعمال کرتے ہوں تو facebook.com/bbcurdu پر آئیں۔ اب سیربین اختتام کو پہنچا، عالیہ ناز کی اور امبر شمسی کو اجازت دیجیے۔